रज़ाकार हों जो कि पब्लिक में जाएं, और जब ये लॉकडाउन जैसे जैसे हमने फेजेस में खोल रहे थे तो ये लोगों को जाके बताएं कि कितना ज़रूरी है एहतियात करना। जो एसओपीज़ का मतलब कि जिन शराइत पे हम लॉकडाउन खोल रहे थे उन शराइत के ऊपर अमल करवाएं लोगों से। एक तो हमने ज़िम्मेदारी दी हुई है, मसलन एक दुकानदार है, एक फैक्ट्री वाला है, जो भी खोलता है अपनी बिज़नेस, हमने उनके जो मैनेजर्स हैं उनके ऊपर ज़िम्मेदारी दी हुई है कि कौन से वो एसओपीज़ हों जिनके ऊपर अमल करना चाहिए आपको। तो जो कोरोना टाइगर्स की हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी कि वो इसके ऊपर अमल करवाएं, लोगों को जाएं समझाएं, क्योंकि हर किसी को नहीं समझ आ रही कि ये जो कोरोना वायरस है ये क्या चीज़ है। हर किसी को नहीं समझ आ रही कि क्यों ज़रूरी है फासला रखना, क्यों ज़रूरी है कि हमें एहतियात करना। तो इसलिए हमने ये फ़ैसला किया था कि कोरोना टाइगर्स जाके लोगों के अंदर ये शऊर पैदा करें। तो पहले तो मुझे खुशी ये हुई कि जब हमने, और हम वो वाहिद मुल्क थे मुसलमान दुनिया में जिसने फ़ैसला किया कि रमज़ान के दौरान हम तरावियाँ बंद नहीं करेंगे, हम अपनी मस्जिदें खुली रखेंगे। और हमने फिर ये फ़ैसला किया कि लेकिन हम मस्जिद जब खुली रखेंगे तो वो एसओपीज़ के मुताबिक जो भी जाएगा मस्जिदों में तो उसको उनके ऊपर अमल करना पड़ेगा। तो पहले तो मैं उलमा का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उन्होंने इसके ऊपर बड़ी एहतियात की। और दूसरा फिर हमारे जिधर ये टाइगर रज़ाकार फोर्स थी, इन्होंने भी बड़ी एहतियात की। मैं सियालकोट की, क्योंकि मुझे पूरी खबर आ रही थी, तो मैं आपको वहाँ बताऊँ कि वहाँ जितनी मस्जिदें थीं, तकरीबन 3000 से ज़्यादा मस्जिदें थीं। तो अगर हम वो पुलिस को कहते भी तो पुलिस तो उतनी थी नहीं कि वो जो सारी मस्जिदों पे जा सके। तो उधर हमारी जो टाइगर फोर्स थी वो गए मस्जिदों में और उन्होंने पूरी तरह आगाह किया, शऊर पैदा किया। और बहुत बड़ी वजह यह है कि जो लोगों ने, हमारे मुखालफिन ने बड़ा शोर मचाया कि जी मस्जिदें बंद करें, सारी दुनिया में मस्जिदें बंद हो गई, इससे कोरोना फैल जाएगी। लेकिन हमने जब बाद में देखा रमज़ान के बाद तो मस्जिदों के अंदर से कोई ऐसी आउटब्रेक नहीं हुई, यानी इस तरह की जो कोरोना लोग समझ रहे थे पहले नहीं फैली। और आज हम देख रहे हैं कि दुनिया ने अब मस्जिदें खोलनी शुरू कर दी और उन्होंने भी एसओपीज़ के साथ खोलनी शुरू किया। तो ये बहुत बड़ी कोरोना टाइगर्स की बड़ी अचीवमेंट थी। लेकिन अब जो सूरत हाल है, ज़रूरी है ये आप सब के, क्योंकि मैं ख़ास तौर पे आज कोरोना टाइगर से बात कर रहा हूँ, ये बहुत ज़रूरी है आपका समझना कि हमारा मुल्क अब एक उस जगह पे खड़ा है कि अगर हम अभी भी लोगों को एहतियात करवा दें और ये एसओपीज़ के ऊपर अभी भी लोग अमल करना शुरू करें, तो मेरा पूरा यकीन है कि हम वो मुश्किल वक्त से नहीं गुजरेंगे जो कई दुनिया के अंदर मुल्क मुश्किल वक्त से गुजर रहे हैं। आपको अंदाज़ा होना चाहिए कि अल्लाह ने कितना करम किया हमारे मुल्क में, और मैं इसमें क्रेडिट दूंगा अपनी कौम को भी और अपनी ख़ास तौर पे जो हमारी टीम थी जिसने जो हर रोज़ सुबह बैठ के जायज़ा लेती है और हर रोज़ आज भी फ़ैसले करती है। डॉक्टर्स बैठते हैं कि हमें क्या चीज़ करनी चाहिए, किधर कोरोना फैल रही है, क्या हमें कदम उठाने चाहिए। तो शुरू से जो हमने कदम उठाए, अल्लाह का शुक्र है कि हम उससे बच गए। आप अगर ये देख लें कि आज ब्राज़ील साउथ अमेरिका के अंदर मुल्क है, उधर एक दिन के अंदर 1350 लोगों की फौतगियाँ हुई, अमवात हुई एक दिन में। अमेरिका में 2000 से ज़्यादा लोगों की दिन में फौतगियाँ हुई। बरतानिया के अंदर भी तकरीबन 2000 पे पहुँच गए। कई शहर थे, कई मुल्क थे यूरोप के अंदर, इटली, स्पेन, वहाँ भी 1500-2000 तक एक दिन में लोगों की फौतगियाँ हुई। उसके मुकाबले में अल्लाह का करम है कि आज 3 महीने के अंदर आज पाकिस्तान में हमारी अफसोस से मुझे कहना पड़ता है कि 1700-1750 हमारी अमवात है, और बड़ी भी हैं, थोड़ी बड़ी भी हैं जो हमें पता था बढ़नी है। जैसे जैसे
لاک ڈاؤن کھلے گا تو ہمیں پتہ تھا کہ کرونا نے پھیلنا ہے. عوام کے لیے اور کرونا ٹائگرز کے لیے بڑا ضروری سمجھنا ہے کہ کرونا ایک ایسی وائرس ہے کہ جب لوگ جمع ہوتے ہیں تو وہ تیزی سے پھیلتے ہیں, تو اس لیے سوشل ڈسٹنسنگ کی جاتی ہے, اس لیے لاک ڈاؤن کیا جاتا ہے. تو آج اگر ہم اور آپ ہم اپنی قوم کو آگاہ کر دیں SOPs کا, اور آج سے ہم جو کرونا ٹائگرز ان کو آپ کو میں پوری انسٹرکشنز ہر روز پہنچایا کروں گا. اپنی عثمان ڈار ہمارے جن کو میں نے انچارج بنایا ہوا ہے اس کا ٹائگر کی فورس کا, آپ کو ریگولرلی ہم آپ کو انسٹرکشنز بھیجا کریں گے آپ نے کرنا کیا ہے. ہم آپ کو باقاعدگی سے جو ہماری CCOP جو ہر روز ہم بیٹھ کے سارے ملک کا جائزہ لیتے ہیں, ہاٹ سپاٹس کون سے ہیں, کدھر زیادہ تیزی سے بڑھ رہی ہے وائرس, کدھر پھیل رہی ہے, تو ہم آپ کو وہاں گائیڈ بھی کریں گے. ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں ہمیں ہاٹ سپاٹس کو بند کرنا پڑے, اور اگر جب بند کرتے ہیں تو پھر ہمیں آپ کی ضرورت پڑے گی, ایڈمنسٹریشن کے ساتھ آپ کی بھی ضرورت پڑے گی, کیونکہ ایڈمنسٹریشن کے اتنے زیادہ ہمارے پاس ہے ہی نہیں لوگ کہ وہ اپنا کام بھی کریں ایڈمنسٹریشن کا, اور وہ ساتھ ساتھ یہ جو ہاٹ سپاٹس اور یہ جو لاک ڈاؤن, اگر محدود قسم کا ہم نے لاک ڈاؤن کرنا ہو تو اس کے لیے لوگ چاہیے ہوں گے, کھانا پہنچانا ہوگا, ان کی دیکھنا پڑے گا اس سارے علاقے کا, تو اس کے لیے خاص طور پہ آپ کی ضرورت پڑے گی. تو میں جو آپ سے کیا کیا کرنا ہے وہ میں بعد میں بتاؤں گا, لیکن اس سے پہلے یہ ضروری ہے آپ کا سمجھنا, کیونکہ آپ نے لوگوں میں شعور پیدا کرنا ہے. سب سے بڑی آپ کی کنٹریبیوشن یہ اس مشکل وقت میں ہوگی کہ آپ لوگوں میں شعور پیدا کریں, اور اگر آپ کامیاب ہو جاتے ہیں شعور پیدا کرنے میں تو اسے ہوگا کیا, یہ جو کیسز بڑھ رہے ہیں یہ اتنی تیزی سے نہیں بڑھیں گے. کرونا نے پھیلنا ہے, یہ کرونا کو پھیلنے سے روک نہیں سکتے ہم. صرف اگر لوگوں کو کمروں میں بند کر دیں تو وہ تھوڑی دیر پھیلاؤ اس کا سلو ہو جائے گا, لیکن رکے گا نہیں, کیونکہ یہ وائرس اس سے پھیلنا ہی ہے. اور اگر ہم بند کرتے ہیں اور لاک ڈاؤن کرتے ہیں تو یہ یاد رکھیں کہ ساری دنیا میں لاک ڈاؤن کا جو اصل نقصان ہے وہ ہمارے غریب لوگوں کو ہے. آج امریکہ جو دنیا کا سب سے امیر ترین ملک ہے, وہاں بھی لاک ڈاؤن کی وجہ سے آج لوگوں کو لائنوں میں کھڑے ہو کے وہ لوگ ان کو کھانا بانٹا جا رہا ہے. امریکہ جیسے ملک میں کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا, وہاں لوگوں کو لائنوں میں کھانا دیا جا رہا ہے, ان کے بھی کھانے کی کمی ہو گئی ہے. اور یہ ساری دنیا کے اندر آج لاک ڈاؤن کی وجہ سے غربت بڑھ گئی ہے. لیکن وہ میں اپنے ملک کا پھر سے لوگوں کو بار بار بتاتا ہوں کہ جس ملک میں, اور ہماری طرح ملک ہندوستان, بنگلہ دیش پہلے ہی زیادہ تھی غربت, ان ملکوں کے اندر تو کرونا نے تباہی مچا دی ہے. یہ لاک ڈاؤن ہے, کرونا کی وجہ سے لاک ڈاؤن ہے. آج ہندوستان کیونکہ انہوں نے بڑا سخت لاک ڈاؤن کیا بنسبت ہم نے, جنہوں نے اسمارٹ لاک ڈاؤن کیا, اور آج دنیا ساری سمجھتی ہے کہ ان کو اسمارٹ لاک ڈاؤن کرنا چاہیے تھا. جب پورا لاک ڈاؤن کیا تو آج ہندوستان میں ساری دنیا جب دیکھ رہی ہے کہ شدید قسم کی غربت بڑھی ہے ہندوستان میں, غریب کچلا گیا وہاں. لوگ بیچارے بھوکے, جو امیگرنٹ ورکرز تھے جو بیچارے کام کرنے جاتے, وہ بھوک سے مر رہے ہیں, سڑکوں کے اوپر چل چل کے مر رہے ہیں کیونکہ ٹرانسپورٹ بند کر دی تھی. تو سب سے زیادہ لاک ڈاؤن میں جو تباہی مچتی ہے وہ غریب لوگوں کی, غربت بڑھ جاتی ہے. اور پھر جو غریب نہیں بھی ہوتے, جو سفید پوش ہوتے ہیں, وہ بھی بیچارے غربت کی طرف چلے جاتے ہیں. تو میں صرف کیونکہ آپ نے لوگوں میں شعور پیدا کرنا ہے, یہ سمجھ جائیں کہ جو ہم نے قدم اٹھائے ہیں, ہمیں پتہ تھا جب کہ ہم نے لاک ڈاؤن کیا کہ غربت بڑھے گی. تو جو قدم پاکستان نے اٹھائے ہیں, آج ایشین ڈیولپمنٹ بینک جیسا انٹرنیشنل ادارہ آج پاکستان کی تعریف کر رہا ہے. انہوں نے اپنے ویبنار کے اوپر خاص طور پر پاکستان کی تعریف کی ہے کہ کسی بھی ملک نے اتنی تیزی سے اتنا زیادہ پیسہ اتنے زیادہ لوگوں کو اتنے تھوڑے ٹائم پہ نہیں بانٹا. ہمارا جو احساس پروگرام تھا, اور خاص طور پہ میں ساری اپنی احساس کی ٹیم کو, ڈاکٹر ثانیہ نشتر اور ان کی ٹیم کو میں خاص طور پہ ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. انہوں نے مل کے ایڈمنسٹریشن کے ساتھ اور ساری گورنمنٹ نے مل کے
جس طرح انہوں نے ڈسٹریبیوشن کی ہم بہت بڑے عذاب سے بچ گئے ہیں. ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہم نے 1,60,00,000 تک لوگوں کو ہم نے ریلیف پہنچایا ہے. اس کے اندر ہم نے وہ بھی ہیں جو کہ ہمارے جو مزدوروں کے لیے میں نے وہ علیحدہ وہ جو پرائم منسٹر کا ریلیف فنڈ ہے وہ بھی ہے. اس میں ہمارے جو چھوٹے کاروبار کرنے والے 40 لاکھ اسمال اور میڈیم انڈسٹری کہتی ہے ان کی ہم نے مدد کی. بجلی کے ان کو ہم نے بل ہم نے خود دیے, گورنمنٹ نے دیے تاکہ ان کے اوپر بوجھ نہ پڑے. یہ اگر ہم قدم نہ اٹھاتے آج پاکستان میں برا حال ہونا تھا, اور برا حال ہے جس طرح کے اور ملکوں میں جن کے لاک ڈاؤن ہوئے. آپ ساؤتھ امریکہ میں دیکھ لیں, لوگوں کے برے حال ہیں اس وقت. اب ہم نے آگے جانا ہے. یہ اس لیے آپ کا بہت ضروری ہے یہ جو ایس او پیز کے اوپر لوگوں کو عمل کروانا, کیونکہ لاک ڈاؤن کے واپس نہیں ہم اب جا سکتے وہاں. یہ ملک اب لاک ڈاؤن نہیں برداشت کر سکتا. اور مجھے پتہ ہے, اور آپ نے اب ہمارے جو خاص طور پہ میں اپنے ڈاکٹر کمیونٹیز, اپنی نرسز کو ان کے اوپر میں بتانا چاہتا ہوں کہ میں پھر سے بار بار کہتا ہوں, میری ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں ان سے, اور آگے بھی میں مل رہا ہوں اپنی ڈاکٹر سے اور اپنی جو میڈیکل کمیونٹی ہے اس سے, کہ ہمیں پتہ ہے ان کے اوپر پریشر پڑے گا. اور ٹائیگرز آپ کو بھی پتہ ہونا چاہیے کہ ان کے اوپر بڑا پریشر ہے. ساری دنیا میں جو میڈیکل کمیونٹی ہے اس کے اوپر پریشر ہے. اور ہم اگر اس کو آہستہ, یعنی ہم اگر یہ جو کرو ہے, یعنی یہ جو اس کا پھیلاؤ ہے, اگر ہم ایس او پیز پہ عمل کروا کے اس کو سلو کروا دیں تو ہماری ہاسپٹل پہ وہ پریشر نہیں پڑے گا. اس لیے بھی ایس او پیز کا عمل کروانا ضروری ہے. میں صرف ایک چیز اور آپ کو آگاہ کر دوں کہ اس نے جو لاک ڈاؤن ہے ساری دنیا میں کیا تباہی مچائی ہے. بزنسز بینکرپٹ ہو رہی ہیں. وہ ملک جو کہ امیر ترین ملک تھے ان کو مصیبت پڑ گئی ہے. جو ملک دوسرے ملکوں کو قرضہ دیتے تھے وہ آج مقروض ہوتے جا رہے ہیں. ان ملکوں کے اندر بزنسز تباہ ہوتی جا رہی ہیں. تو پاکستان تو وہ ملک تھا جو بڑے مشکل وقت سے نکل رہا تھا. یہ میں اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے. جب لوگ بات کرتے ہیں کہتے ہیں جی کہ لاک ڈاؤن لگا دینا چاہیے تھا اور سخت, کئی ایسے بھی بات کرتے ہیں. حالانکہ ہندوستان سے ان کو پتہ چل جانا چاہیے کہ اگر جنہوں نے سب سے سخت لاک ڈاؤن لگایا تھا ان کو بھی کھولنا پڑا جبکہ ان کے کیسز بڑھ رہے ہیں. ان کے بھی آج ہسپتال, ممبئی میں ہسپتال بھرے ہوئے ہیں کرونا کے مریضوں سے. تو لاک ڈاؤن سخت لگایا بھی, غربت بھی بڑھی, غریب بھی کچلا گیا, اور اس کے باوجود کیسز بڑھتے رہے. تو لاک ڈاؤن سے ایک حل نہیں تھا, لیکن ہمارے ملک کو, حالانکہ ہم نے اسمارٹ لاک ڈاؤن کیا, ہمیں اب تک 800 ارب روپے کا ہمارا جو ٹیکس ہے اس کے اندر کمی آئی ہے, کیونکہ بزنسز بند ہو گئی, ہمارا ٹیکس نیچے چلا گیا. جب 800 ارب روپیہ اس ملک کے ٹیکس کے اندر کمی آئے, جو پہلے ہی ملک بڑی مشکلوں سے ایک مقروض ملک نکل رہا تھا ایک مشکل وقت سے, اور مشکل وقت کیا تھا کہ جب ہماری حکومت آئی تو پہلے سال میں جتنا ہم نے ٹیکس کا پیسہ اکٹھا کیا تھا اس کا آدھا قرضوں کی قسطیں ادا کرنے میں چلا گیا, جو قرضے پچھلی حکومتوں نے لی تھی. تو ملک کو چلانا پڑا آدھے صرف ٹیکس کے پیسے سے. تو پہلے ہی ہمارا ٹیکس اتنا زیادہ نہیں تھا, تو اس کا آدھا صرف ٹیکس کا پیسہ ملک چلانے پہ گیا, کیونکہ آدھا چلا گیا قرضوں کی قسطوں پہ. اب تک ہم 5,000 ارب روپیہ اب تک ہم دے چکے ہیں پچھلے حکومتوں کی قرضے لیے ہوئے ان کے سود دینے پہ. 5,000 ارب روپیہ اب تک ہم سود دے چکے ہیں جو قرضے پچھلی حکومتوں نے دیے تھے. تو ان حالات میں جب ہمارا 800 ارب روپیہ ٹیکس کم ہو گیا ہے, اس کا مطلب ملک کو آگے ایک بہت بڑا چیلنج ہے. ابھی ہم بجٹ بنا رہے ہیں, اس میں ہم سب کو ایک بہت بڑا چیلنج کا سامنا کرنا پڑے گا. ہمیں خرچے اور کم کرنے پڑیں گے, ہمیں سوچنا پڑے گا کہ کیسے ہم اپنی آمدنی بڑھائیں. تو جو ہم نے اپنی کنسٹرکشن پہلے سے کھولی اور انڈسٹری کو کھولنے کی کوشش کی, مقصد ہی اس کا یہ ہے کہ ایک تو لوگوں کو روزگار ملے, کیونکہ جو دیہڑی دار تھے, جو غریب طبقہ تھا, اصل تو اس کے اوپر بوجھ پڑا ہوا ہے. یہ آپ کے لیے میرے یہ جو ہمارے ٹائیگرز آپ سن رہے ہیں, یہ یاد رکھیں کہ لاک ڈاؤن کا میری طرح کے لوگوں کا, پیسے والے لوگوں کا
जिनको हुकूमत में काम कर रहे हैं, तनख्वाहें मिल रही हैं, जो आराम से घरों में रह रहे हैं, हमारे लिए कोई मुश्किल नहीं, हमारे लिए तो बल्कि आसान है लॉकडाउन, हमारी तो ज़िंदगी आसान हो सकती है। लॉकडाउन असल में गरीबों के लिए, तनख्वाहदार जो दिहाड़ीदार है, जो हमारे जो मेहनत कश लोग हैं, उनके लिए सबसे मुश्किल रहा है और उनके ऊपर सबसे ज़्यादा बोझ पड़ा है, जिसकी वजह से मैं कह रहा हूँ कि अगर हम ये एहसास प्रोग्राम में इन तक पैसा ना पहुँचाते, आज बहुत ही बुरे हाल होने थे। लेकिन एहसास कितना और पैसा दे सकता है, इसलिए हमें ये जो आगे सारी बिजनेसेस खोल रहे हैं, और इसलिए ज़रूरी आपका फिर लोगों पे SOP पे अमल करवाना, क्योंकि जब आप अमल करवाएंगे तो ये जो हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी लॉकडाउन की, और हमारी माशियत चलनी शुरू होगी, लोगों को रोज़गार मिलेगा। अब मैं आपको अपने टाइगर्स को मैं ख़ास तौर पे जो अब बताना चाहता हूँ कि आगे आपका रोल क्या है। सबसे पहले तो मैं आपको बता चुका हूँ कि जो सबसे पहला आपका रोल है वो ये कि आपने SOPs के ऊपर अमल करवाना है। वो तो आपने, उसके लिए अब हमने फैसला किया आपको हम कार्ड्स देंगे। आपके लिए उस्मान डार तैयार कर रहे हैं, हमारे पास सारा डेटाबेस है आपका। हमने सबको आपके एडमिनिस्ट्रेशन के थ्रू कोरोना ये जो टाइगर्स के कार्ड्स मिलेंगे आपको। ये इसका फ़ायदा आपको ये होगा कि आपको एडमिनिस्ट्रेशन को भी पता होगा आप कौन है। अगर हॉटस्पॉट के अंदर ख़ास तौर पे बंद करना पड़ा लोगों को क्योंकि वहाँ फैले ना, तो उधर अगर हमने खाना पहुँचाना हो, अगर वहाँ फिरना हो उस इलाके के अंदर, उसके लिए आपको फ़ायदा देगा। फिर जो इसका दूसरा आपको फ़ायदा होगा ये कि आपने अभी भी जो बेरोज़गार हुए हैं लोग और जो मुश्किल में हैं, उनका हमें आपने पूरी इन्फॉर्मेशन देनी है। वो हम अपने डेटाबेस पे फीड कर रहे हैं, और कई जो टाइगर से इन्फॉर्मेशन हमें आई है वो हमने प्रोसेस करके आपको बताना चाहता हूँ कि इस आने वाले दिनों के अंदर अब उन लोगों को जिनकी निशानदेही, जो बेरोज़गार लोग हुए थे मज़दूर, उनकी निशानदेही जो आपने की थी, उनको आपसे हम डिस्ट्रीब्यूशन करने लगे। तो आपने वो डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर भी क्या ठीक चल रही है, हमें इन्फॉर्मेशन देना है कि वो ठीक चल रही है। उसके अंदर कोई भी मसला हो तो हमने उसका डिस्ट्रीब्यूशन का बताना है। उसके बाद जो मुझे ज़रूरत पड़ेगी आपकी आने वाले दिनों में, वो दो और एरियाज़ में मुझे आपकी ज़रूरत पड़ेगी। एक है ये जो टिड्डी, जो लोकस्ट, अब ये जो इसका अटैक हुआ है, ये पता नहीं कितने सालों के बाद, 30 सालों के बाद पाकिस्तान में अटैक हुआ। हमें नहीं हुआ, हिंदुस्तान में भी आ रहा है, ईरान में भी है, अफ्रीका, सोमालिया, इन इलाकों के अंदर बहुत बुरी तरह ये बड़ी देर के बाद इतनी बुरी तरह लोकस्ट अटैक हुआ। लोकस्ट जो टिड्डी, आप सब जानते हैं कि इसका सबसे ज़्यादा फसलों के ऊपर नुकसान होता है और ये बड़ा नुकसान पहुँचा सकती है, कहत पड़ सकते हैं। अफ्रीका के अंदर तो आप वो समझ रहे हैं कि लोकस्ट की वजह से कहत पड़ेंगे। तो इसके लिए हम आपको एडमिनिस्ट्रेशन के साथ आपको कहेंगे कि आपने उन इलाकों में जिधर हम समझते हैं कि टिड्डी का अटैक है, तो हम आपको बताएंगे आप कैसे मदद कर सकते हैं। तो एक तो इसके लिए मैं आने वाले दिनों में आपके लिए हम आपको कनेक्ट करेंगे एडमिनिस्ट्रेशन के साथ। जो दूसरा है वो ये कि आपको पता है ये जो क्लाइमेट चेंज है, ये जो मौसम गर्म हो रहा है, ये पाकिस्तान को इससे बहुत बड़ा ख़तरा है। क्योंकि हमारा जो दरियाओं में पानी आता है, जब मौसम गर्म होता है तो जब पानी आता है, हमारे जो ग्लेशियर्स हैं, 80% हमारे दरियाओं में पानी हमारे ग्लेशियर से आता है। तो जैसे जैसे मौसम गर्म होता है, हमारा ये जो ग्लेशियर्स में पानी पिघलता है, आगे जाके, और ख़ास तौर पे आप नौजवान हैं, इस मुल्क में हमारी जो आने वाली नस्लों को बड़ी मुश्किल पड़ेगी, क्योंकि दरियाओं में पानी कम होता जाएगा। इसका एक तो तोड़ है, और भी हैं, कार्बन डाइऑक्साइड की जो एमिशंस रोकनी है वो भी हम कर रहे हैं, लेकिन जो एक है वो कि पाकिस्तान में हम ये जो हमने 10 अरब दरख्त लगाने का जो हमारा प्रोजेक्ट है जो चल रहा है, इसके अंदर मैं चाहता हूँ आप शिरकत करें। जो क्लीन और ग्रीन पाकिस्तान है, एक तो सफाई है, उसके अंदर भी हम आपको डायरेक्ट करते रहेंगे कि हमने अपने इलाकों में सफाई कैसे करनी है। लेकिन जो दरख्त लगाने हैं, जो आने वाले अभी अगले महीने में कि आखिर में जो बरसात के अंदर हमें प्लांटेशन करनी है, दरख्त लगाने हैं, मैं उसके अंदर आपको चाहूँगा कि इसमें पूरी तरह आप शिरकत करें। और ये भी हम आपको पूरा प्रोग्राम देंगे, वो डेवलप कर रहे हैं आप, कि हम कैसे आपके टाइगर्स को इस्तेमाल करेंगे पाकिस्तान को हरा करने के लिए।
ہر ایریا کے اندر پہلے ہم آپ کو کہیں گے لوکیٹ کریں، چھوٹے چھوٹے علاقے ایڈمنسٹریشن کے ساتھ، وہ آپ ہمیں بتائیں گے، گوگل میپ پہ ہم دیکھیں گے، اور ان سارے علاقوں کو ہم نے فیصلہ، ایک تو جنگلات کے اندر ہمارے جنگلات خالی ہو گئے تھے پنجاب میں علاقوں کے اندر، ایک پہاڑی علاقوں میں جو درخت کاٹے ہیں، ان سارے علاقوں ایک تو وہ ہم اس پہ کر رہے ہیں، لیکن شہروں کے اندر کئی علاقے ہیں جدھر ہم درخت اگا سکتے ہیں۔